वबरकातुहू। आज है 6 दिसंबर 2025 और आप इस वक्त देख रहे हैं मलका कोसार माल रोड मरी। इस वक्त मलका कोसार मरी में मौसम बादलों की लपेट में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लातदात रुदुस्सलाम बेशुमार रुदुस्सलाम मेरे और आपके प्यारे तसुने तमन्मुने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी अजीज़ दोस्तों, अल्हम्दुलिल्लाह उम्र के दाखिले के बाद रेगुलर अपडेट्स का सिलसिला अब शुरू हो रहा है। कुछ मेहमान आ रहे हैं तो इस वजह से इतनी ज़्यादा यानी कि सारे इलाकों की अपडेट एक दिन में देना मुश्किल है, लेकिन कोशिश करता हूँ जैसे ही वक्त मिलते हैं आप लोगों के साथ अपना हमारी आज 7 नवंबर को हम ये हमारी डिलीवरी जा रही है। लेकिन आपकी मोहब्बतों का सलाम कि आपने फ़ोन कॉल की, मुबारकबादें दी और स्पेशली कॉल करके मुबारक देने वालों और मैसेज करके मुबारक देने वालों का शुक्रिया, कमेंट्स में मुबारकबादें दी, आप सब लोगों का शुक्रिया। आपकी मोहब्बतों का मैं मकरूज़ हूँ और दोबारा से अपना जो ड्यूटी है वो संभाल चुका हूँ। और इस वक्त आज की जो अपडेट है मोइन लोन साहब ने भेजी है, कल की क्लिपिंग है, 6 दिसंबर की है। उनकी ज़ुबानी आपको सुनाएंगे कि वहाँ पर क्या हालात है। उसके साथ वीडियो में आगे चलकर आपको बताएंगे कि दिसंबर में मौसम कैसा रहना है और स्पेशली इस वक्त जो लोग जा रहे हैं और उनको किन किन चीज़ों की ज़रूरत होगी, क्योंकि इस वक्त ठंड की सूरत हाल क्या है और बादल आते हैं, बारिश बरसाते हैं, तो क्या कोई बर्फबारी का भी चांस दिसंबर में हो सकता है कि नहीं हो सकता है। इसके ऊपर ये मुकम्मल डिटेल वीडियो है, वीडियो एंड तक देखिएगा, इंशाल्लाह आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। पहले मोइन लोन साहब की ज़बानी सुन लेते हैं कि इस वक्त वहाँ पर मरी के अंदर क्या सिचुएशन चल रही है। वबरकातुहू। आज है 6 दिसंबर 2025 और आप इस वक्त देख रहे हैं मलका कोसार माल रोड मरी। इस वक्त मलका कोसार मरी में मौसम बादलों की लपेट में। आप ये देख सकते हैं हल्की हल्की सर्द हवाओं के साथ इस वक्त मरी में बादल मौजूद। सुबह के टाइम पे हल्की हल्की धूप भी थी, लेकिन इस वक्त तमामाना आसमान पे बादल मौजूद हैं। बात की जाए मलका कोसार के आज टूरिस्ट हज़रात की, तो आज हफ्ते का दिन है और काफ़ी तादाद में मलका कोसार मरी में टूरिस्ट आए हुए हैं, सयाह हज़रात आए हुए हैं, जिनमें स्कूल कॉलेज की बच्चियां बच्चे जो मरी के मौसम को एंजॉय करने के लिए यहाँ पहुँच चुके हैं। ये आप इस वक्त माल रोड मरी के मनाज़र देख रहे हैं। ये आप इस वक्त देख सकते हैं मरी माल रोड पे सयाहों का रश इस वक्त माल रोड पे मौजूद। ये पार्क अभी ज़ेर तामीर है, टूरिस्ट हज़रात के लिए ये पार्क बनाया जा रहा है माल रोड पे। ये मलका कोसार मरी में टूरिस्ट काफ़ी तादाद में है। हफ्ते का दिन है, आज वीकेंड है, वो वीकेंड पे यहाँ पे अच्छा खासा रश हो जाता है, टूरिस्ट की तादाद में इजाफा हो जाता है। देखेंगे स्कूल कॉलेज के बच्चे और बच्चियां माल रोड पे मौजूद हैं अपने टीचर्स के साथ और एंजॉय कर रहे हैं। आप देखिए बच्चों के ग्रुप टीचर्स के साथ। बच्चे भी स्कूल कॉलेज और यूनिवर्सिटियों की मरी में मौजूद। जी दोस्तों, आपने मोइन लोन साहब की ज़बानी सुनी कि इस वक्त मरी के अंदर क्या सिचुएशन है, क्या हालात चल रहे हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो बकरवाल है इनकी वापसी शुरू हो चुकी है और कईयों की वापसी हो चुकी है।
اور یہ اپنے گرم علاقوں کی طرف گامزن ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ پہاڑوں کے حالات اب بتدریج ایسے ہونے جا رہے ہیں کہ جہاں پر اب سفیدی آنے والی ہے۔ یہ سب سے بڑی مین نشانی ہوتی ہے کہ جب بکروال موومنٹ شروع کر دیتے ہیں اور اس علاقے تک پہنچ جاتے ہیں کہ جہاں سے وہاں پر موسم خراب ہوتا جاتا ہے، وہاں سے آگے چلنا شروع کر دیتے ہیں اور آہستہ آہستہ چلتے چلتے یہ گرم علاقوں کی طرف موومنٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو یوں جہاں یہ پہنچتے جائیں سمجھ جائیں کہ پیچھے اب سردی نے ڈیرے ڈال لی ہے۔ مری کے اندر بھی سچویشن ایسی ہے کہ ٹمپریچر اب کافی کم ہو جاتا ہے اور ٹمپریچر کم ہونے کے ساتھ ساتھ اصل ٹھنڈ اس وقت کاٹنے کو دوڑتی ہے جب ٹمپریچر کم ہو اور ساتھ ہوائیں چلنی شروع ہو جائیں۔ تو آج کل مری کے اندر اکثر ٹھنڈی ہوائیں چلنی شروع ہو جاتی ہیں، جیسے معین لون صاحب نے بتایا کہ آج کل سین ایسا ہے کہ بادل آتے ہیں اور بادل آنے کے بعد پھر بارش کا امکان بڑھ جاتا ہے۔ ہلکی پھلکی بوندا باندی ہونے کے بعد دوبارہ سے موسم صاف ہو رہا ہے۔ اگر ہم ویدر کی فورکاسٹ نکالیں تو لوگ پوچھتے ہیں کہ جی مری میں برف باری کب ہوگی، دسمبر آ چکا ہے۔ تو دسمبر میں ایک دور تھا کہ جب برف پڑا کرتی تھی، آج کل دسمبر جو ہے اس میں برف باری کا امکان مری کے اندر بہت کم ہو گیا ہے۔ ایسا کہ اگر کوئی موسم ایسا بن ہی جائے تو پھر مری کے اندر ژالہ باری ہوتی ہے اور برف باری کا چانس جو ہے وہ کم ہی رہتا ہے۔ اگر ہم ویدر فورکاسٹ دیکھتے ہیں تو جمعرات کو ہمیں بادل نظر آ رہے ہیں، لیکن بارش کا امکان ہمیں تھرو آؤٹ کہیں بھی نظر نہیں آ رہا ہے۔ بادل ہیں، بارش نہیں ہے، لیکن یہ جو بادل ہیں یہ بھی بارش برسا سکتے ہیں۔ لیکن ٹمپریچر کی اگر ہم بات کریں تو 20، 10، 18، 19، 9 اس کیٹیگری میں ٹمپریچر رہ رہا ہے اور یہ جو ڈیٹیل ہے آگے 16 دسمبر تک کی ہے، یعنی کہ 16 دسمبر تک ہمیں اس قسم کا کوئی چانس نظر نہیں آ رہا کہ کہیں کوئی برف باری یا اس قسم کا سین ہوگا۔ لیکن ایک چیز اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہاں مری کے اندر یہ جو موسم ہوتا ہے اس کے بھی ایک اپنی گریس ہوتی ہے۔ کچھ جگہ ایسی ہیں کہ جہاں پر ایسے گھنے درخت موجود ہیں کہ جہاں پر پت چڑھ کا ایک سین آپ کو 10 کردو والا بھی میسر ہو جاتا ہے اور باقی مری کی اپنی جو اس خوبصورتی ہے، جو ٹھنڈی ہوا کا ایک اپنا کریز ہے وہ موجود رہتا ہے، اسپیشلی ان لوگوں کے لیے جن کی طرح شادیاں ہوئی ہیں اور کپل ہیں اور ہنیمون کے لیے جانا چاہتے ہیں تو ان کے لیے موسم اچھا ہے، کیونکہ بہت زیادہ برف میں بھی جانے نہیں ہوتا ہے، خطرہ ہوتا ہے سلپنگ کا، گاڑی چلانا مشکل ہوتی ہے۔ تو یہ آئیڈیل موسم ہوتا ہے کہ اس وقت جو لوگ جاتے ہیں، گھومتے پھرتے ہیں، انجوائے کرتے ہیں، ان کے لیے بڑا زبردست موسم ہے۔ اور اس وقت ایک اور چیز بھی ہے کہ ہوٹلوں کے اندر کرائے بھی بڑے مناسب ہیں۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو ہوٹل ہیں مری کی مال روڈ کے اوپر ان کا جو کرایہ ہے وہ تقریباً 3-4 ہزار روپیہ سے شروع ہو جاتا ہے۔ عموماً بہت زیادہ رش کم ہو تو 2500 میں بھی دے دیتے ہیں، اور جو اچھے ہوٹل ہیں ان میں 4 سے 5 ہزار، بہت اچھے جو ہوٹل ہیں وہاں پر بھی 7-8 سے، ایون کہ فیورا بہت ٹاپ کلاس کا ہوٹل ہے اس میں بھی 10 سے 11 ہزار روپے میں اس وقت کمرہ اویلیبل ہے۔ تو یوں اچھے اور ہلکے ہوٹلوں کا سارا امتزاج میں نے آپ کو بتا دیا۔ اور مریض سے جاتے ہوئے اگر آپ چلے جائیں تتیا گلی کی جانب تو وہاں پر بھی آپ کو راستے میں گیسٹ ہاؤسز اور اس طرح کی جو سچویشن ہے، ساتھ سماعت اپارٹمنٹ ہے، وہ بھی آپ کو بڑی ریزنیبل پرائز میں اس وقت اویلیبل ہے۔ اور جو لوگ 3-4-5 دن کے لیے جانا چاہتے ہیں، ان کے پاس اپنی گاڑی ہے تو ان کے پاس تو آئیڈیل پلیس ہے ہمارے پاس السماعت اپارٹمنٹ۔ ہم سے رابطہ کریں، ہم انشاءاللہ آپ کو بکنگ کرا کے دیں گے، اور بڑی خوبصورت جگہ ہے جہاں پر آپ پرسکون طریقے سے رہیں، گیس اویلیبل ہے، وہاں پر بجلی اویلیبل ہے، ساری چیزیں، اپنا کچن ہے، اپنا کھانا پینا کر سکتے ہیں اور بڑے زبردست طریقے سے آپ موسم کو انجوائے کر سکتے ہیں۔ تو آج کی ویڈیو اتنی تھی، انشاءاللہ مزید کلپنگ جو بھی ہوگی ہمارے پاس آتی رہے گی، ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ مجھے اب تک اتنی تھا، ہمیں اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پرندہ باد، جیتے رہیں، خوش رہیں، آباد، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔